بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. یہ موطا امام مالک کا تیسرا باب ہے جس میں طہارت کے بارے میں بیان کیا جا رہا ہے کہ وضو کس طرح سے کرنا چاہیے. آج کا یہ جامعہ انواریہ حیدرآباد انڈیا کے جانب سے چھٹا درس ہے. باب غسل الیدین فی الوضوء. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ نے یہ تیسرا باب باندھا ہے جس میں فرماتے ہیں کہ وضو میں دونوں ہاتھ دھونے کا بیان. اس سلسلے میں وہ امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی حدیث ذکر کریں گے. فرماتے ہیں اخبرنا مالک اخبرنا ابو الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا استيقظ أحدكم من نومه فليغسل يده قبل أن يدخلها في وضوئه فإن أحدكم لا يدري أين باتت يده. یہ حدیث مکمل ہو چکی ہے. امام محمد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مجھے خبر دی امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے. وہ فرماتے ہیں کہ ہم کو خبر دی ابو الزناد نے، اور وہ روایت کرتے ہیں اعرج سے، اور وہ روایت کرتے ہیں صحابی رسول حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم میں سے کوئی آدمی نیند سے بیدار ہو تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے ہاتھ کو دھو لے اس سے پہلے کہ وہ ہاتھ وضو کے پانی میں داخل کرے. کیوں؟ اس کی وجہ بھی بیان کی جا رہی ہے. کیونکہ تم میں سے کوئی یہ نہیں جانتا کہ اس کا ہاتھ رات میں کہاں گزرا، اس کے ہاتھ نے رات کہاں گزاری، یہ سونے والے کو بھی خبر نہیں رہتی. یعنی رات میں انسان کا ہاتھ پیشاب وغیرہ کے مقامات کی طرف، شرمگاہ کی طرف بھی جا سکتا ہے، اور وہاں پسینہ وغیرہ ہونے کی وجہ سے وہاں کی نجاست ہاتھ کو لگ سکتی ہے. تو اس لیے فرمایا جا رہا ہے نجاست بولے تو گندگی، تو اس لیے فرمایا جا رہا ہے کہ وضو کا پانی، وضو کے پانی میں بغیر ہاتھ دھوئے کے ہاتھ نہیں ڈالنا، بلکہ پہلے دونوں ہاتھ دھو دینا چاہیے، اس کے بعد پہنچو تک اس کے بعد وضو کرنا چاہیے. یہ حدیث تھی. اب امام محمد رحمۃ اللہ علیہ اس پہ بیان فرماتے ہیں قال محمد هذا حسن. امام محمد فرماتے ہیں کہ یہ بہت اچھی بات ہے کہ آدمی نیند سے اٹھنے کے بعد دونوں ہاتھوں کو پہنچوں تک دھو لے، یہ اچھی بات ہے. وہاکذا یمبغی ان یفعل، اور ایسے ہی کرنا بھی چاہیے. ولیس من الامر الواجب، لیکن یہ واجب نہیں ہے ایسا کرنا، یہ ہاتھ دھونا واجب نہیں ہے کہ ان ہاتھ کو دھونے والا گناہگار سمجھا جائے. کہ کوئی آدمی اگر وضو کرنے سے پہلے دونوں ہاتھ پہنچوں تک نہیں دھویا اور ویسے ہی پانی میں اس کا ہاتھ پہنچ گیا تو اس کی وجہ سے اس کے اوپر کوئی چیز لازم نہیں آتی، یہ واجب نہیں ہے بلکہ سنت ہے. وہ ہوا قول ابو حنیفہ رحمۃ اللہ، اور یہی امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کا بھی قول ہے. اب چونکہ دراصل اس میں کیا ہوا، یہ جو حدیث ہے اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے کہ اپنا ہاتھ دھوئیں،
وضو کے پانی میں ہاتھ ڈالنے سے پہلے اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوئیں. ایک روایت میں دونوں ہاتھوں کا تذکرہ ہے, ایک روایت میں ہاتھ دھو. ہاتھ دھو بولے تو دونوں مراد ہوتے, جنس اس میں جنس استعمال کر کے ایک کو بول کے سبھی مراد لے لیتے. تو بہرحال ان کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ وضو نیند میں سے کوئی آدمی بیدار ہو تو اس کو چاہیے کہ پہلے دونوں ہاتھ پہنچوں تک دھو لے. تو امام محمد فرماتے ہیں کہ احناف کے پاس یہ فرض یا واجب نہیں ہے بلکہ اچھی بات ہے اور دھونا بھی چاہیے. پھر انہوں اس کی وجہ یہ بھی بولے کہ آدمی جب نیند میں سو جاتا ہے تو اس کو ہوش نہیں رہتا کہ اس کا ہاتھ جو ہے سو کدھر گیا, شرمگاہوں وغیرہ کی طرف بھی ہاتھ جاتا, پھر وہاں پسینہ اسی سے نہ ہونے کی وجہ سے کھجالتے کر لیتے تو وہاں کی گندگی ہاتھوں کو لگ جاتی, پھر وہ نجاست اور گندگی ہاتھوں کو لگ گئی تو پھر آپ ویسے ہی وضو کے پانی میں ڈال دیا تو پانی خراب ہو جاتا نا. تو اس لیے ایسا نہیں کرنا چاہیے, ہاتھ دھونا ہی اچھا ہے لیکن یہ واجب اور فرض نہیں ہے. بول رہے ہیں ہو گئی بات. اب یہاں پر دو تین چیزیں ہیں. یہ جو حدیث ہے امام مسلم نے بھی روایت کی ہے اور ایسی ہی حدیث ابو داؤد نے بھی روایت کی ہے, امام ترمذی نے بھی ایسے ہی حدیث روایت کی ہے. اور ایک حدیث میں ہے کہ جب آدمی سو کر صبح کو اٹھے تو پھر دونوں ہاتھ دھوئے. اور تو اس سے بعض لوگ کیا بولتے ہیں کہ بھائی دن میں اگر سوئے تو اس وقت یہ دھونے ہونے کا کوئی حکم نہیں ہے, بلکہ رات میں سوئے تو, کیونکہ بہت رات میں جو عام طور پہ سوتے ہیں بہت لمبا امبا سو جاتے تو اس وقت زیادہ اس کا امکان ہے. ایک ایسا بھی بول رہے ہیں ایسا بھی بول رہے ہیں, تو لیکن بہتر تو یہ ہے کہ آپ کبھی بھی سو کے اٹھو ہاتھ دھو لینا, یہ تو مستحب سب کے پاس ہے, افضل سب کے ہی پاس ہے. اچھا اب یہ فرما رہے ہیں کہ والامر ہنا للندب عند الجمہور, اس حدیث میں ایک امر کا صیغہ آیا, آرڈر کا صیغہ آیا ہے کہ ہاتھ دھو لے اس کو. جو آدمی رات میں سو جائے اور صبح اٹھے تو اس کو چاہیے کہ وہ اپنے دونوں ہاتھ وضو کرنے سے پہلے دھو لے, ویسے ہی وضو کے پانی میں ہاتھ نہ ڈالے. تو یہ حکم ہے, آرڈر ہے. تو عام طور پہ آرڈر کا حکم کا کیا مطلب رہتا, فرض اور واجب کمپلسری رہا تو آرڈر دیتے. تو انہوں بول رہے کہ یہاں پہ جو آرڈر ہے وہ کمپلسری کے معنی میں نہیں ہے بلکہ مندوب, اچھا ہے, افضل ہے, بیٹر ہے, بہتر ہے, احتیاط اسی میں ہے, صفائی اور ستھرائی کا زیادہ اہتمام اسی میں ہے, بول کے بول رہے ہیں. اور یہ جمہور کا یہی قول ہے کہ وضو سے پہلے دونوں ہاتھ دھونا واجب وجب نہیں ہے. اچھا کہ کوئی آدمی اگر پھر پانی میں ہاتھ ڈال دیا نیند میں سے اٹھتے تو کوئی ضرر نہیں ہوتا, وہ پانی خراب وراب نہیں ہوتا. اس کے بجائے اسی حدیث سے ایک امام ہے داؤد ظاہری بول کے, انہوں بولتے ہیں یہ ہاتھ دھونا واجب ہے, کمپلسری ہے, کیونکہ اس میں آرڈر کا لفظ ہے دھو بول کے, تو لہٰذا دھونا واجب ہے. اسی طرح سے یہی مسلک ابن جریر کا بھی ہے, وہ بھی فرماتے کہ یہ دھونا کیا ہے, کمپلسری ہے. اسی طرح سے ابن راہوے ایک بہت بڑے فقیہ ہیں, وہ بھی فرماتے ہیں کہ کیا کرنا, وہ ہاتھ دھونا کمپلسری ہے, نیند میں سے اٹھنے کے بعد وضو کرنے سے پہلے دونوں ہاتھ پہنچوں تک دھونا ضروری ہے. یہ تینوں فقہا کا خیال ہے, جبکہ جمہور فقہا کا کیا خیال ہے کہ یہ حکم جو ہے سو استحباب کے لیے ہے, مندوب کے لیے ہے, افضلیت اس میں ہے, بہتر طریقہ یہ ہو گئی بات. مندوب بولے تو مستحب, کرے تو اچھی بات ہے, نہیں کرے تو کوئی بات نہیں, کوئی گناہ ہونا نہیں ہے. اچھا اور ایک خاص بات, اس حدیث میں جو حکم دیا گیا ہے کہ مفسرین نے حدیث کی جو تشریح کرتے ہیں انہوں نے, شارحین نے لکھا ہے کہ یہ حدیث میں ہاتھ دھونے کا حکم خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے ہے کہ عرب میں بعض لوگ استنجا جو کرتے تھے, وہ لوگ کیا کرتے تھے, صرف ڈھیلے سے استنجا کرتے تھے, پانی وغیرہ استعمال نہیں کرتے تھے استنجے میں. استنجا بولے تو طہارت, ٹو کرنے کے بعد میں جو صفائی کرتے ہیں اس کو استنجا بولتے ہیں. تو
दोनों इस्तिंजा जो है सो पत्थर से करते थे, ढेलों से करते थे, पानी से नहीं करते थे। तो ऐसे लोग अगर अब उन्होंने सो गए, सोने के बाद में लामोहला थोड़ी फिर अब वो पेशाब पाखाने की जगह पे पसीना उसीना आ गया और हाथ उनका वहाँ चले गया तो हाथ को गंदगी लग जाती। तो उन लोगों के लिए ख़ास तौर पे हुक्म है जो तहारत पानी से नहीं लेते हैं, तो उन लोगों के लिए हुक्म है कि क्या करना, वो नींद में से उठने के बाद में एहतियाती तौर पर हाथ धो लेना, उनके लिए ज़्यादा बेहतर है। दूसरों को तो और ज़्यादा करना ही चाहिए। अब हम लोग चूँकि जिस इलाके में रहते हैं यहाँ पानी उनी फरावानी से है, तो इसलिए हमारे क्या है ये सब चीज़ें महसूस नहीं होती। हो गई ये हदीस। इस हदीस के तहत इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह ने जो बयान फरमाया था वो भी मालूम हो गया, और दीगर फुकहा जमहूर का यही कौल है कि वज़ू करने से, नींद में से उठने के बाद जो हम वज़ू करते हैं तो उसके लिए वो हाथ धोना ज़रूरी नहीं है, कंपलसरी नहीं है, बल्कि अफजल है और धोना चाहिए। लेकिन अगर कोई गलत नहीं धोया तो उस या पानी में वैसे हाथ डाल दिया तो पानी ख़राब उराब नहीं हो जाता, उससे वज़ू कर ले सकते हैं। ये भी कौल इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह का और दीगर जमहूर अइम्मा का है। हो गया बात, बाब भी ख़त्म। अब यहाँ से चौथा बाब शुरू हो रहा है,